جو صورت حال ہے بالخصوص کی سرسٹ کی، یہاں پر کوئی بھی آفیسران چاہے وہ ڈی سی ہو، ایم ڈی ہو یا ایڈمنسٹرڈ ہو، کسی کو بھی آنا یا یہاں پر دیکھ بھال کرنا ان کے لیے ان کی بےزتی کا باعث ہے۔ یہاں پر میرے خیال انسان نہیں بستے، یہ پی ایس 67 کا علاقہ ہے۔ جس پوائنٹ پر ہم کھڑے ہیں یہاں پر ڈیلی شام میں عصر کے بعد 2-2 فٹ پانی لازمی کھڑا ہوتا ہے۔ یہاں پر کوئی ایسا جمعہ یا عید یا کوئی ایسا تہوار جو بغیر پانی کے گزرا ہو، تو شاید آج اس کو 8 سال تو میں دیکھ رہا ہوں، 2.5 سال مجھے ایم پی اے بنے ہوئے ہو گئے جب سے میں دیکھ رہا ہوں۔ اس کے برابر میں میری رہائش ہے، انہیں ایم ڈی سے لے کے ڈی سی کو بار بار یہاں پر ایک من چاہا ایس ڈی او ہے اپنا عابد، وہ بھی اور اس کا پورا حملہ بالکل ناکارا، نہ کوئی کام کرنے کے لیے تیار، نہ وہ کام کرنے کے لیے حامی۔ ابھی فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے آ گئے، پھر اس کے بعد دوبارہ چلے جائیں گے۔ یہاں پر اتنا جینا حرام کیا ہوا ان لوگوں نے جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ اس کی پوری ذمہ داری سندھ حکومت پیپلز پارٹی والوں پر ہے، جو کہ انہوں نے بالکل یہ تعصب کی نظر اس علاقے کو رکھا ہوا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو پیچھے گتا گراؤنڈ، پورے پریٹ آباد کی انہوں نے صورت حال یہ کر دی کہ لوگ باغ اپنے گھروں سے نکل نہیں سکتے اور اپنے گھروں کو بیچ بیچ کے جانے پہ مجبور ہو گئے۔ یہ صرف اور صرف سندھ، میں نے کئی دفعہ آج 6 میٹنگ ہو گئی ہے، 6 میٹنگ ہونے کے بعد میں نے ایم ڈی سے اور ڈی سی سے کمشنر سے میں نے سب کو یہ باتیں کہہ کے تھک گیا ہوں، لیکن ابھی تک عملے نے کوئی نہ صفائی کی نہ کچھ۔ آپ ابھی یہ دیکھیں، ابھی بھی پانی بھرا ہوا ہے، ابھی اپنی فارمیلٹی 2 بجے پوری کر کے چلے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ثانیہ کل ہوا ہے، جو 3 بچیاں بھینسکوں کی نااہلی سے جو شہید ہو گئی ہیں، جنہیں کھیلتے ہوئے اپنی چھت پر کرنٹ لگ گیا، جو 11,000 کی جو تار گری ہے، اسی طریقے سے ہم نے 3 سیو گزر چکے ہیں یہاں سے۔ ان 3 سیوں کو بار بار کہا ہے کہ پیٹ آباد کا پچھلا حصہ جو نہر کے ساتھ ہے، وہ بھی چھتوں پر سے 11,000 کی لائنیں جا رہی ہیں، ابھی تک اس پر بھی سنوائی نہیں ہوئی۔ خدا رہا یہ ہوش کے ناخن لیں، کسی کی قیمتی جانوں کو نقصان نہ پہنچائیں۔ جس طریقے سے انہوں نے حیدرآباد کا بیڑا گرا کیا، اسی طریقے سے میرپور خاص ہے، کنڈو جام ہے، کنڈولا یار ہے اور کراچی ہے، سندھ کے تمام علاقوں کو انہوں نے برباد کر دیا۔ بالخصوص یہ پیپلز پارٹی کی حکومت جب سے آئی ہے ناسور حکومت بن چکی ہے، نہ تو کوئی کام کرنے کے لیے تیار ہے، نہ یہ کوئی کام کرنے کے لیے دیتی ہے۔